4 महीने ज़िंदगी के कभी कभी तो लगते हैं कि 4 साल काट गया है। 376 का पर्चा सिर्फ और सिर्फ नेकी करने की वजह से 376 मिली है। FIR के ऊपर लिखा है कि मैं घर में अकेली थी, अली घर आया, मेरे कपड़े तुड़वाने शुरू कर दिए, मेरे साथ ज्यादती की और मुझे घर में अकेली होने का मेरा फ़ायदा उठाया। क्राइम रिपोर्टर इस तरह के काम कब से करने लगे? एक सहाफ़ी पर 376 का पर्चा, ये कहानी किधर चली गई? ये तो अंदाज़ा लगाएं कि क्या एक औरत का रेप हो सकता है? 2 बच्चों की माँ का एक बंदा रेप कर सकता है? सिर्फ तवाइफ रोड पे खड़ी होने वाली औरत जिसको मैंने कुछ देर पहले काफ़ी अरसा पहले रोड पे पकड़ा, उसने 20 लाख की डिमांड की, 17 लाख की, 15 लाख की, 10 लाख दो, 9 लाख दो, 7, 5 बार्गेनिंग होती होती एंड ऑफ द सीन के जिस कैमरे से वीडियो बनी वही कैमरा मांगना शुरू कर दिया। हमसे पैसे मांगती थी और कैमरा मांगती थी। पहले उसने 15 मांगा, फिर ऐसे ऐसे नीचे नीचे जाती, एंड पे उसने 2 लाख रुपया मांगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मुजाहिद नयाब आपकी खिदमत में हाजिर और आप देख रहे हैं एमएन पॉइंट। नाज़रीन, एक मिसाल बड़ी सुनी थी कि नेकी करते गल छपा। आज उस मिसाल की निथार, वो पंजाबी का एक लफ्ज़ है निथार, वो करके आपको दिखाने जा रहा हूँ। मेरे साथ बैठे आप जिस शख्स को देख रहे हैं ये खुद एक क्राइम रिपोर्टर है, बहुत सारी वीडियोज़ की हैं और रोड पर धंधा करने वाली औरतों को इसने बहुत दफ़ा पकड़ा है और उनको एक्सपोज करने की कोशिश की है। शायद वही इसकी गलती बन गई। इस शख्स को तकरीबन 4 महीने जेल काटनी पड़ी नेकी करने के बाद। वो नेकी क्या आती, इसने रोड पर चलती एक धंधा करने वाली औरत को अपने घर में पनाह दी। उसके बाद वो औरत इसके साथ जो करती है वो सारी चीज़ें ये खुद बयान करेगा। इसका नाम अली मोहम्मद है और आज से तकरीबन 4 मंथ कबल ये हमारी तरह सोशल मीडिया पर काम करता था, इसी तरह की स्टोरियाँ रिकॉर्ड करता था। लेकिन 4 महीने जेल काटने के बाद अभी ताज़ी रिहाई मिली है और हमारे साथ बैठा है। हमने भी सोचा कि इस तरह की कहानी, इस तरह की स्टोरी, इस तरह की औरतों को एक्सपोज करना और आपके सामने रखना हमारा फ़र्ज़ बनता है और आपको बताएं कि किस तरह नेकी करना उल्टा पड़ सकता है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम मुजाहिद। अली कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। 4 महीने ज़िंदगी के, 4 महीने ज़िंदगी के कभी कभी तो लगते हैं कि 4 साल काट के आया हूँ। नेकी करने के बाद बस कभी कभी लोगों को नेकी रास नहीं आती, क्योंकि लोग हमें उस वीडियोस पे, आप भी बड़ा फेमस एंकर हैं अल्हम्दुलिल्लाह, कुछ लोग हमें भी जानते थे, अब पता नहीं, क्योंकि 4 महीने मुझे तो बड़ा टाइम लग गया, दुनिया आगे निकल गई। लोग मुझे कमेंट्स में कहते थे कि इनकी हेल्प किया करो, इनकी मदद किया करो, आप इनको एक्सपोज करते हो, आप इनकी मार्केटिंग कर रहे हो। मैंने मदद की और 4 महीने जेल में रहा। क्या सलूक हुआ ये तो जेल में जाने के बाद इंसान को पता चलता है कि वहाँ पे किस तरह इंसान का सलूक किया जाता है, क्या कुछ खाने के लिए मिलता है, किस तरह की खाने शाने जो भी मामलात हैं वो अल्लाह बेहतर जानता है, क्योंकि मैं इन चीज़ों को डिस्कस नहीं करना, मेरे नसीब में था, मैंने कर लिया। लेकिन किसकी वजह से ये मेरे साथ जुल्म हुआ? एक सिर्फ तवाइफ रोड पे खड़ी होने वाली औरत जिसको मैंने कुछ देर पहले काफ़ी अरसा पहले रोड पे पकड़ा, गिरती, मैंने उसका एहसास किया कि गिर गया, मेरे दिल में रहम एकदम से आया। इस FIR के ऊपर लिखा है कि मैं घर में अकेली थी, अली घर आया, मेरे कपड़े तुड़वाने शुरू कर दिए, मेरे साथ ज्यादती की और मुझे घर में अकेली होने का मेरा फ़ायदा उठाया। क्राइम रिपोर्टर इस तरह के काम कब से करने लगे? सर आप खुद अंदाज़ा लगाएं कि क्या एक औरत का रेप हो सकता है? 2 बच्चों की माँ का एक बंदा रेप कर सकता है? बहुत बड़ा सवाल है। कभी नहीं, ये कभी नहीं हो सकता। मैंने कितनी टाइम गुजारा और शादीशुदा ज़िंदगी गुजारी है, ऐसा मुमकिन नहीं है। इस औरत से कहाँ मुलाकात होती है, उसके बाद इतनी कहानी कैसे इस तरह की दुश्मनी बन जाती है कि 4 महीने जेल कटवा देना उस औरत ने और नेकी का बदला इस तरह? मुलाकात तो रोड पे होती है। मैंने इंटरव्यू किया, मैं भूल गया, मैंने लगा दिया, मुझे जाते हुए रास्ते में दोबारा जो है वो मैसेज आया, कौन न अपना नाम, यानी जो FIR पे लिखा ये नहीं बताया, वो और नाम बताया। मैंने कहा कौन, मैं इग्नोर किया, मैं कहा अच्छा यार खैर, मैं कोई होगा काम वाली, मैं इस वक्त बिजी था, क्योंकि मेरी आदत थी रात को ना दोस्तों के साथ यूँ घूमना। मेरा दोस्त एक आप भी जानते हैं, उनके साथ वो हूँ, तो मैं कभी मोबाइल वगैरह नहीं अटेंड करता। तो मुझे मैसेजेस आना शुरू हो गए कि मुझे आपसे ज़रूरी काम है। क्या काम है? सारी दास्तान आपने वो मेरी वीडियो बनाई थी, वाकई मैं मजबूर थी, मेरे हस्बैंड ने मुझे घर से मुझे छोड़ दिया, मेरे 2 बच्चे हैं, रेंट है, मैं मजबूरी से ये काम करती हूँ, मेरी वीडियो डिलीट कर दे। मैंने सोशल मीडिया के 2 अकाउंट से तो पहले डिलीट कर दिया। ये मेरी किस्मत देखें कि मेरा टिकटॉक का नंबर जो है ना वो चेंज हो गया, वो टिकटॉक पे अभी भी मौजूद पड़ी है, वो अभी भी मौजूद पड़ी है। वो वीडियो पड़ी, मैंने जब इसकी हेल्प की उसके कई देर बाद इसको मैं घर में पैसे भेजता रहा। इसने कहा मेरे दोबारा इसने मुझे बताया कि वो मेरा जो है ना वो शोहर नहीं, उसने मेरे साथ निकाह नहीं किया और ये बच्चे भी नाजायज़ हैं। मैंने कहा अच्छा चलो कोई बात नहीं, आप उससे निकाह कर लो, आप मुझसे पैसे लेती रहो, आप ये काम ना करो। अब मुझे मारता है, पीटता है, मुझे ईंटों से मारा, मुझे ज़ख्म टांगों पे मुझे पिक्चर भेजी। मैंने कहा अच्छा चलो कोई बात नहीं, आप उससे निकाह कर लो। इस तरह करते करते एंड ऑफ द सीन के मुझे ये मेरे गले पड़ गई।
میرے پاس آ گئی, گھر سے بھاگ کے آ گئی, اپنے بچہ ایک لے کے آئی پہلے, پھر دوبارہ گئی دوسرا بچہ لے کے آئی. تو میرے پاس سارے ثبوت تھے جو میں نے رکھے. خیر میں نے اس کو اکیلی نہیں رکھا, میں نے اپنی فیملی میں رکھا, اور پھر ایف آئی آر میں لکھا کہ اس کی والدہ کہیں میڈیسن لینے گئی. میری والدہ تو چل کے 4 پائی تک واش روم تک بڑا مشکل جاتی, تو وہ اکیلی میڈیسن کیسے لینے چلے گی, تو میرے ساتھ جایا کرتی تھی. میں نے والدہ کو اس لیے رکھا کہ لوگ یہ نہ کہیں کہ اس نے رکھیل رکھی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, ایک صحافی پر, ایک یوٹیوبر پر, ایک کرائم رپورٹر پر ڈیفامیشن ڈی فیم کرنے کی ایف آئی آر تو ہو جاتی ہے. ایک صحافی پر 376 کا پرچہ, یہ کہانی کدھر چلی گئی؟ یہ 376 کا پرچہ صرف اور صرف نیکی کرنے کی وجہ سے 376 ملی ہے گفٹ میں. تو اب اس کو دیکھا جائے تو اس کا نام ہے زنا بالجبر. زنا بالجبر کا مطلب ہے کہ زبردستی زنا کیا, اور میری شکل سے لگتا ہے میں زبردستی زنا کر سکتا ہوں. یہ تو دیکھنے والے بتائیں. دیکھنے والوں نے کیا بتانا ہے, وہی لوگ ہیں جو کمنٹ میں کہتے تھے ان کی ہیلپ کر. اب میں ہیلپ کر کے پھنس گیا ہوں بھائی, مجھے نکلواؤ. ان 4 مہینوں میں نکلوایا, ان 4 مہینوں میں اس عورت سے کوئی رابطہ ہوا؟ اس نے کوئی ڈیمانڈ کی؟ چاہتی کیا تھی؟ پکڑوانے کا مقصد کیا؟ ایک بار میں عدالت میں آ کے اس کے میرے دوست سے نمبر لیا جس کو میں نے آگے لگایا ہوا تھا, جس سے اس نے 20 لاکھ کی ڈیمانڈ کی, 17 لاکھ کی, 15 لاکھ کی. پھر اینڈ آف دا سیٹ مجھ سے ڈیمانڈ کی کہ میں میری طبیعت نہیں ٹھیک ہے, مجھے ٹیسٹ بھیجے. کافی دیر میں ایک بار بات کی, میں نے ریکویسٹ کی کہ میں نے تیرے ساتھ برا کیا ہے, تو جو میری فیملی کو ذلیل کر رہی ہے, میرے بچوں کو ذلیل کر رہی ہے. میرا تو بھائی بھی نہیں ہے, میری بہنیں ہیں جن کا صرف اللہ نے مجھے کفیل بنا کے بھیجا کہ میں پوری فیملی کو سپورٹ کرتا, جو اللہ مجھے میری مدد کرتا. اور آپ بھی مجھے جانتے ہیں کہ میں کتنی محنت دن رات کرتا رہتا تھا, اپنی محنت کر کے اپنی بہنوں کے سر پہ ہاتھ رکھنا. علی میرا سوال تھا کہ ان 4 مہینوں میں اس عورت نے ڈیمانڈ کی, کہاں تک ڈیل ہوئی؟ ڈیل کرنے کی میں آپ کوشش کو کی؟ بتاتا ہوں نا, تو میرا اتنا کچھ سسٹم تھا کہ میں اتنے پیسے نہیں دے سکتا تھا جو وہ ڈیل کرتی تھی. 15 لاکھ دو میری فیملی کو, کبھی اس کے پاس جاؤ 10 لاکھ دو, 9 لاکھ دو, 7, 5, بارگیننگ ہوتی اینڈ آف دا سین کے جس کیمرے سے ویڈیو بنی وہی کیمرہ مانگنا شروع کر دیا. اس کا ابھی تک مجھے مقصد نہیں پتا چلا کہ وہ کیمرہ کیوں مانگا. ویڈیو تو لگ گئی, کیمرہ مانگا, پیسے مانگے, اس طرح بلیک میلنگ. یار کیا میں نے کیا غلط کیا؟ 2 بچے پالے, اس کے 2 بچے میرے نہیں تھے, جو اس کے بھی ناجائز بچے وہ پالے, اس کو پالا, وی آئی پی گھر لے کے دیا. تو پتہ نہیں کس طرح میرے ساتھ یہ سلوک کیا گیا کہ میں نے اس کی ایک سپورٹ کیا, اور اینڈ آف دا سین مجھے کہتی میں شادی کر لو میرے ساتھ. میں نے کہا کوئی مسئلہ نہیں, میں اس کا ماضی بھول جاؤں گا. میں نے واضح کہا ماضی بھول, اور والدہ کے ساتھ میری فیملی کے ساتھ میں نے یہ بات ڈسکس کی, پلان رکھا. تو نکاح سے پہلے وہی مرد جس کے بچے ناجائز تھے اس کے ساتھ آئی, وہ زبردستی اس کو لے کے چلا گیا. بات ہوئی جی میرے ساتھ چاہ رہی ہوں میں کہا جی ٹھیک ہے چلی جاتے. یہ عورت کی یہ ساری بات ہے, جسم فروش عورت سے آپ نکاح کرنے جا رہے تھے, اس کو عزت دینے جا رہے تھے, اس کے باوجود بھی 376 کا پرچہ. 376 کا پرچہ آپ کے سامنے ہے, اور لکھا کیا ہے ٹوٹلی جھوٹ. 4 مہینے کیسے گزرے؟ 4 مہینے مجھے لگتا تھا کہ شاید یہ 4 سال گزرے ہیں میرے. بچے یاد آتے تھے؟ بچے یار بچے کس کو نہیں یاد آتے؟ بوڑھی ماں جو کہ آپ خود بتا رہے ہیں کہ وہ چل نہیں جب عدالت میں آئی تھی تو مجھے 8 دن تو اپنی ہوش ہی نہیں رہی تھی اپنی والدہ کے حال دیکھ کے, کہ وہ کس طرح اس نے سوٹی پکڑی ہوئی تھی اور سیڑھیوں پہ آ جا رہی تھی. تو پولیس والا مجھے کڑی لگی ہوئی تھی, وہ کہہ رہا تھا 2 منٹ ٹائم ہے, 2 منٹ ٹائم ہے. تو میں اس ماں کے پاس 2 منٹ کس طرح اس کو میں نے بوسہ دیا, اس نے مجھے اور میرے والد, میں نے زندگی میں اپنے والد کو روتے ہوئے نہیں دکھا. اس عورت نے رلا دیا, صرف کیا اس کی مدد کی. بس یہی میری غلطی تھی کہ مجھے لوگوں کے کمنٹ پڑھتا تھا, وہ اس کی مدد لوگوں کی کیوں نہیں کرتا, تو ان کو پروموٹ کرتا ہے. میں مدد کر کے اس جال میں پھنسا. میں کس طرح 4 مہینے گزارے یہ اللہ جانتا ہے. میرا وہ ماضی کیا تھا, کس طرح میری لائف سٹائل تھی. مجھے بتائیں کہ کیا میسیج ہے ان لوگوں کے لیے جو کہ نیکی کرتے ہیں, خاص طور پہ صحافی برادری, یوٹیوبر بھائی ہیں جو کس طرح کی نیکی کرنا چاہ رہے ہیں, سوچ رہے ہیں, ان کے لیے کیا پیغام ہے؟ کہ مجھے بیفور آفٹر ایک بار چیک کر لیں کہ 4 مہینے پہلے میرا کیا سین تھا. سوشل میڈیا پہ تو کافی لوگ جانتے بھی ہیں, آپ کے توسط سے مزید جانیں گے. تو ابھی بھی اس وقت میری کنڈیشن, ابھی جیل میں آ رہا ہوں, یہ سٹیمپ لگی ہوئی آپ نے, ان کے ہاتھوں کے اوپر یہ ابھی بھی یہ سٹیمپ لگی ہوئی. یہ جیل کی سٹیمپ ہے. جب بندہ نکلتا ہے پہلے گیٹ کے اوپر یہ لگتی ہے سٹیمپ کہ بندہ ویریفیکیشن ہے, اس کی ضمانت ہو چکی ہے اور اس کو باہر بھیجنا. میری بہن مجھے بتائیں کہ وہ جو عورت ہے اس کے ساتھ آپ کی بھی کوئی بات ہوئی علی کے جیل جانے کے بعد؟ جی وہ ہم سے پیسے مانگتی تھی اور کیمرہ مانگتی تھی, تو کہتی تھی کیمرہ دے دو. میں نے کوئی پیسوں کی ڈیمانڈ نہیں کی, یہ نہیں کیا, وہ نہیں کیا. پیسوں کی ڈیمانڈ کی ہے کہ نہیں کی؟ اس نے کی تھی. ہم نے پیسے مانگے, پہلے اس نے 15 مانگا, پھر ایسے ایسے نیچے جاتی, اینڈ پہ اس نے 2 لاکھ روپے مانگا تھا. مجھ سے سوال نہیں کیا کہ میرے بھائی نے آپ کو اپنے گھر کے اندر عزت بنا کے رکھا, پناہ دی, نیکی کی, اس کا بدلہ یہ دے دی؟ کیا تھا, لیکن وہ کہتی تھی کہ مجھے میری ویڈیوز جو ہے نا اس نے نیٹ پہ چڑھائی ہے, بس مجھے یہی غصہ ہے اس پہ,
تو اس نے میری ویڈیو کیوں بنائی. بس مجھے اس پہ یہ غصہ ہے, اس کو بھی اندر رہنے دو, اس کو میں نے نہیں نکلوانا. میں نے کہا آپ نے ایک فیمیل بہن ہے, اس کے بعد بھی آپ نے بھائی والا کردار ادا کیا. یہ جو 4 مہینے تھے یہ کیسے گزرے ہیں, ان کے بچوں نے کیسے گزارے؟ بچے کچھ دن میرے پاس رہتے تھے, کچھ دن اپنی ماں کے پاس رہتے تھے. بہت زیادہ, وہ چھوٹی بچی بہت زیادہ روتی تھی, سب سے چھوٹی ہے وہ, تو بہت ہی روتی تھی اپنے باپ کے بغیر, وہ 1 منٹ بھی نہیں رہتی تھی. دوسری بات یہ کہ بھائی ہمارے جو تھے 4 مہینے مطلب رہے ہیں, اس سے پہلے جو تھے میرے بھائی مطلب آدھا کرایہ بل میرا آدھا دیتے تھے. میرے ہسبینڈ نہیں ہیں تو مطلب یہی میری ہیلپ کرتے تھے. میں نے بھی بہت مشکل سے 4 ماہ گزارے ہیں, بہت ہی مشکل سے گزارے ہیں. خیر ناظرین, نفسا نفسی کا دور ہے اور اس ویڈیو کا پرپز یہ ہے کہ آپ کو بتائیں کسی پر بھی اگر آپ نیکی کرتے ہیں تو تیار رہیں کہ وہ نیکی آپ کے گلے میں کب پڑنے جا رہی ہے. یہ جو لڑکا ہے یہ یوٹیوبر تھا, کرائم رپورٹر تھا, کرائم کی بیٹ کرتا تھا, اس کے اوپر 376 کا پرچہ ہو جاتا ہے. ایک لڑکی کہتی ہے کہ میں گھر میں اکیلی تھی, یہ میرے پاس آتا ہے, میرے کپڑے اترواتا ہے اور میرے ساتھ زنا بل جبر کرتا ہے, جبکہ 4 مہینے جیل میں رہنے کے بعد آج یہ بندہ باہر بیٹھا ہے. اس لڑکی کا میڈیکل بھی نل نکلا ہے. اس ویڈیو کا مقصد یہ ہے کہ آپ کو بتائیں کہ اگر نیکی کرتے ہیں تو اس طرح آپ کے گلے میں پڑ سکتی ہے. اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. دیکھتے رہیں من پوائنٹ. اللہ نگہبان.